अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जो पढ़ेंगे वो है सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाब सोम से नुज़ूल वही। ठीक है, सीरत तैयबा का मतलब है दूसरे वसल्लम की हालात ज़िंदगी के बारे में। तो उसमें जो सबसे पहले जो चैप्टर है हमारा वो है नुज़ूल वही। मक्का मुकरमा से तकरीबन 3 किलोमीटर के फासले पर जिबले नूर नामी एक पहाड़ वाक़या है। इस पहाड़ में एक गार है जिसे गारे हिरा कहते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत की खातिर अक्सर गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ की रातें अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 वर्ष हुई तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह अलग की पहली 5 आयत पेश की। ठीक है, मक्का मुकरमा आपको पता ही है कि सऊदी अरब का मशहूर शहर है जहाँ पे लोग हज करने जाते हैं, उम्रा करने जाते हैं। वहाँ से तकरीबन 3 किलोमीटर के फासले पर एक पहाड़ है। उस पहाड़ का नाम है जिबले नूर। जिबल होता है पहाड़, नूर जो है वो उसका नाम था। इस पहाड़ में एक गार है जिसे गारे हिरा कहते हैं। उस पहाड़ में एक गार है जिसको गारे हिरा कहते हैं। जो भी लोग हज करने जाते हैं, उम्रा करने जाते हैं, वो वहाँ पे भी जो है वो ज़ियारत करने ज़रूर जाते हैं, वो देखने जाते हैं। तो आप सबको भी कहीं ना कहीं से पता हो गई इसके बारे में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत की खातिर अक्सर गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाया करते थे। ठीक है, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो इबादत की खातिर अक्सर उस पहाड़ पर जाया करते थे और गार में बैठ के जो है वो अल्लाह ताला की इबादत करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 वर्ष हुई, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 वर्ष के हुए तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा और उन पर जो है वो सूरह अलग की पहले 5 आयत जो है वो वही के ज़रिए पेश की। वो 5 आयत कौन सी थी, उनका तर्जुमा मैं पढ़ती हूँ। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने परवरदिगार का नाम लेकर पढ़िए जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। पढ़िए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का परवरदिगार बड़ा करीम है जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया और इंसान को वो कुछ सिखाया जो वो नहीं जानता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से इन आयत को सुनकर घर तशरीफ़ लाए और अपनी ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा अलैहिस्सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, मुझे चादर उड़ा दो, मतलब कि मेरे ऊपर चादर डाल दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सा सुकून करने के बाद हज़रत खदीजा को सारा वाक़या सुनाया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए अर्ज़ किया, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी तन्हा नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करते हैं, मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, ज़रूरतमंदों की ज़रूरियात पूरी करते हैं, गरीबों और यतीमों और बेवाओं की मदद करते हैं। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करेगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर किस्म के नुकसान से बचाएगा। ठीक है, आप बहुत ज़्यादा घबरा गए थे तो जब आप घर तशरीफ़ लेकर आए तो अपनी बीवी से हज़रत खदीजा से कहा कि मेरे ऊपर चादर उड़ा दो। तो हज़रत खदीजा थोड़ा सुकून करने के बाद, मतलब थोड़े जब आप रिलैक्स हुए तो आपने हज़रत खदीजा को जो है वो सारी तफसील बता दी। तो हज़रत खदीजा ने आपको तसल्ली देते हुए कहा कि अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा, क्योंकि आप रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करते हैं, मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, ज़रूरतमंदों की ज़रूरियात पूरी करते हैं, गरीबों और यतीमों और बेवाओं की मदद करते हैं। बेटे, वैसे तो ये दूसरे वसल्लम की जो नेचर थी, अखलाक, आपको पता ही है कि उनका कितना अच्छा था, लेकिन हमारे लिए भी एक सबक है कि अगर हम अपने रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करते हैं, मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, ठीक है, उनकी खातिर मदारात करते हैं, उनको अपने लिए मुसीबत नहीं समझते, इसी तरीके से अगर किसी ज़रूरतमंद की हम ज़रूरत को पूरा कर देते हैं और जो गरीब हैं
یتیم اور بیواؤں، یتیم وہ ہوتے ہیں جن کے اوپر سے ماں باپ کا سایہ اٹھ جاتا ہے، اور بیواؤں وہ بیوہ جو ہوتی ہیں جس عورت کے شوہر فوت ہو گئے وہ بیوہ ہوتی ہیں۔ تو جو لوگ ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کی جو ہے وہ حفاظت کرتے ہیں۔ تو یہ ایک ہمارے لیے بھی سبق ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اور باقی جو ہے مہمانوں کی مہمان نوازی، ضرورت مندوں کی ضروریات کا اگر ہم بھی خیال رکھیں گے تو یقیناً مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ بھی ہماری بھی مدد کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر نقصان سے بچائے گا۔ اس کے بعد خدیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا صاحب بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، ٹھیک ہے، چچا صاحب بھائی آپ کو پتہ ہی ہے جو چچا کے بیٹے ہوتے ہیں ان کے پاس لے گئیں۔ تو وہ جو تھے ورقہ بن نوفل تورات کے عالم تھے، ٹھیک ہے، تورات جو ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی، تو اس کے عالم تھے، جیسے ہمارے عالم ہیں قرآن مجید جو پڑھتے ہیں ان کے عالم ہوتے ہیں، اسی طریقے سے وہ تورات کے عالم تھے، ان کو تورات کے بارے میں ساری انفارمیشن تھی۔ سارا واقعہ سن کر کہنے لگے یہ تو وہی ناموس ہے جسے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمایا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارک ہو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ چونکہ عالم تھے، ان کو تورات کے بارے میں سارا کچھ پتہ تھا، تو انہوں نے جب یہ سارا واقعہ سنا تو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارکباد دی اور کہا کہ آپ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں۔ اس واقعے کے کچھ عرصے کے بعد ورقہ بن نوفل کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد وحی کا سلسلہ جاری رہا، مختلف صورتیں یا آیات حسب ضرورت حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نازل ہوتی رہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت فرما گئے تب بھی یہ سلسلہ جاری رہا، اور تقریباً 30 سال کے عرصے میں پورا قرآن پاک نازل ہوا۔ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ قرآن مجید جو ہے وہ سارا کا سارا وحی کے ذریعے ہی نازل ہوا ہے، تو 30 سال کا جو ہے وہ ٹائم لگا تھا، تو قرآن مجید جو ہے وہ نازل ہو گیا، ٹھیک ہے، مطلب وہ قرآن مجید سارا کا سارا اتر آیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے آغاز سے ہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا شروع کر دیا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی آغاز ہوا تھا تو آپ جو اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میسیج دیتے تھے، پیغام دیتے تھے، آپ وہ آگے لوگوں تک پھیلاتے تھے۔ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایمان لائیں، جو عورتوں میں تھیں سب سے پہلے حضرت خدیجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی تھی، وہ سب سے پہلے ایمان لائیں۔ آگے جی ہمارے سوال جواب ہیں۔ سوال جواب میں سب سے پہلے ہے سوال نمبر 1، غار حرا کہاں واقع ہے؟ غار حرا مکہ مکرمہ سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پر جبل نور نامی ایک پہاڑ پر واقع ہے۔ اگلا سوال ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں کیوں جایا کرتے تھے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے جایا کرتے تھے، اور وہاں پر کئی راتیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کے پاس لے گئی؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جو ورقہ بن نوفل کس کتاب کے عالم تھے؟ ورقہ بن نوفل تورات کے عالم تھے۔ اگلا سوال ہے، مندرجہ ذیل سوالات کے تفصیلی جواب دیں۔ سوال نمبر 1 ہے، پہلی وحی میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ارشاد فرمایا؟ صرف ترجمہ لکھیں۔ پہلی وحی میں اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آپ پر سورہ اللہ کی پہلی 5 آیات پیش کی،
ترجمہ ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پروردگار کا نام لے کر پڑھیے جس نے پیدا کیا، جس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا۔ پڑھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پروردگار بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا اور انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا۔ پہلی وحی نازل ہونے کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کن الفاظ میں تسلی دی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی سارا واقعہ حضرت خدیجہ کو سنایا تو حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے عرض کیا، اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرتے ہیں، مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، ضرورت مندوں کی ضروریات پوری کرتے ہیں، غریبوں، یتیموں اور بیواؤں کی مدد کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر نقصان سے بچائے گا۔ آگے جی ہے، نیچے دیے گئے فقرات مکمل کیجیے۔ نمبر 1 ہے، وحی کا سلسلہ تقریباً 1.5 سال تک جاری رہا، 30 سال تک جاری رہا۔ ورقہ بن نوفل نے کہا، یہ تو وہی ناموس ہے جسے اللہ تعالیٰ نے ڈیش پر نازل کیا، جسے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کیا۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی ڈیش نہیں چھوڑے گا، کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اس سے اگلا سوال ہے، درست جواب کا انتخاب کیجیے۔ نمبر 1 ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی کدھر؟ غار حرا میں، غار ثور میں، سین کعبہ میں، کوہ طور پر؟ تو غار حرا میں، الف۔ نمبر 2 ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک ہوئی کتنی؟ 30 سال، 23 سال، 30 سال، 40 سال، 50 سال؟ تو جیم ہے 40 سال۔ پہلی وحی میں پہلی 5 آیات تھیں سورہ فلق کی، سورہ ناس کی، سورہ علق کی، سورہ حشر کی، تو یہ بھی سورہ علق، جیم، سورہ علق کی آیات تھیں۔